بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں محمد ہوں، میں احمد ہوں اور ماہی مٹانے والا ہوں، میرے ذریعے کفر کو مٹایا جائے گا اور میں حاشر ہوں، لوگوں کا حشر میرے قدموں میں ہوگا، اور میں عاقب ہوں اور عاقب وہ ہے جس کے بعد کوئی نبی نہیں۔